جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا حول ولا قوة الا باللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تمام بھائیوں کو، بہنوں کو جو لوگ بھی دعوت کے حوالے سے ماشاءاللہ ختم نبوت کی برکت سے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دعوت کو لے کے چل رہے ہیں، سب کو میری طرف سے عید مبارک ہو. تقبل اللہ منا ومنکم، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہماری طرف سے بھی اور آپ کی طرف سے جو جو نیکیاں ہم اس کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، آخرت کی جنت کی امید پہ انشاءاللہ تعالی. بس عید کے موقع پر یہی میسیج ہے کہ فرقہ واریت کی لعنت سے بالاتر ہو کر قرآن و سنت کی دعوت کو عام کریں، کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کریں. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنت میں پڑوس حاصل کرنے کے لیے اپنا تن من تھن لگا دیں، جو جو ایفرٹ پوٹ کر سکتے ہیں ایون سرکمسٹانسز کے اندر. ساتھ ساتھ اپنی فیملی کو بھی، بچوں کو، ماں باپ کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دعوت کی طرف بلائیں، ان کے حقوق بھی پورے کریں، رزق کے حلال کے اعتبار سے اپنی ایفرٹ پوٹ کریں، اور سوشل میڈیا پہ جہاں جہاں آپ اپنی آواز پہنچا سکتے ہیں پہنچائیں انشاءاللہ تعالی. یہ بھی بات پہنچائیں ان بھائیوں تک جو ریورٹ ہوئے کہ شاید اور بلال بھائی کے چینل کے اوپر آ کے اپنی لائف سٹوریز ضرور شیئر کریں. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، حق بات کی تلقین کرنے کے لیے، صبر کی تلقین کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ کیمرے میں آ کر دین کے حوالے سے جو جو آپ کو مشکلات سہنی پڑی ہیں وہ آ کے بیان کریں، تاکہ وہ لوگ جو اس حوالے سے پریشان ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہو. یہ بہت ضروری ہے. اور دوسری چیز پابند کریں کہ زندگی میں ایک دفعہ جہلم اکیڈمی کا چکر ضرور لگائیں تمام اسٹوڈنٹس، تاکہ ہم ان کی خدمت کر سکیں یہاں پر، اور وہ اس ماحول کو آبزرو کریں جو اللہ کی اس خانقاہ دار ارکم جو خالصتاً توحید کی دعوت کے لیے، اہل البیت کے دفاع کے لیے، صحابہ کرام کی محبت کے لیے، اور سب سے بڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک دعوت کے لیے اسٹیبلش کی گئی. میں آپ سب لوگوں کو روزانہ دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں، آپ لوگ بھی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلیہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الاخرہ حسنا وقینا عذاب النار. ربنا آتینا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك صلى الله عليه وآله وسلم. جزاكم الله خيرا. دعوا میں یاد رکھیے گا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.